अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरी आज की वीडियो पाकिस्तानी माओं के नाम है। 24 करोड़ आबादी के इस मुल्क में अगर वो हमें 1 लाख बच्चा तैयार करके दे सकें, आज आपको 5 खुसूसियात बताना चाह रहा हूँ कि अगर ये 5 खुसूसियात किसी बच्चे में वो बिल्ड करें तो आने वाले दिनों में पाकिस्तान पूरी दुनिया पे हुक्मरानी कर सकता है। सिर्फ 1 लाख लोग इस मुल्क की तकदीर बदल के रख सकते हैं। मैं 5 खुसूसियात आपको बताता हूँ। मैंने लिस्ट तो बहुत लंबी बनाई थी, लेकिन मैं 5 तक मैंने कट डाउन किया है। अगर ये माएँ अगर अपने बच्चों को नाश्ते के टाइम, खाने के टाइम ये 5 चीज़ें फीड करें रिपीटेडली, हिप्नोसिस का एक अमल होता है ना कि आप रिपीटिशन करें तो उनके दिमाग में वो बैठ जाती है चीज़। अगर ये 5 चीज़ें उनमें पैदा कर लें तो यकीन जानिए कि आने वाले कुछ ही सालों में आपको रिज़ल्ट्स मिलना शुरू हो जाएंगे। और मैंने सिर्फ माँओं की बात की है क्योंकि पेरेंट्स में जो माँ होती है वो बच्चे के बहुत ज़्यादा करीब होती है, और स्पेशली जब वो खाना बनाती है तो खाना बनाने में वो अपने इमोशंस उस खाने में वो शामिल कर देती है। वो प्यार, वो केयर, वो लव, वो सारा इफेक्शन, वो सारी की सारी उस खाने के ज़रिए उस बच्चे के अंदर जाती है। यही वजह है कि वो बच्चा जो है वो बड़ा हो के अपने माँ के हाथों के बने हुए खाने कभी नहीं भूलता। वो अक्सर घरों में इस बात पे लड़ाई भी होती है कि वो जब कंपेयर करता है अपनी बीवी से तो वो अपने माँ के खानों को याद करता है तो बेगम साहिबा थोड़ा सा गुस्सा कर जाती हैं। हालांकि इसमें कोई कबाहत नहीं है, उसको कंपेयर तो वैसे करना नहीं चाहिए। ज़ाहिर है वो उसके अंदर वो जो हलावट थी, वो जो माँ की ममता थी, वो तो ज़ाहिर है बीवी से तो नहीं वो उन खानों में आएगी। लेकिन ये है कि जो बेगम साहिबाएँ जब वो माँ बनती हैं तो वो अपने बच्चों को, वो अपनी हलावट जो है ना वो अपने बच्चों के लिए उनके अंदर चली जाती है। तो इसलिए मैंने शुरू में ये बात की थी कि मेरी वीडियो पाकिस्तानी माँओं के नाम है, क्योंकि माएँ जो हैं वो अपने बच्चों पे ज़्यादा इख्तियार रखती हैं कि जो बात माँ कहती है वो उनके दिमाग में लाजमी बैठती है। और अगर ट्रेनिंग के दौरान, वो उसकी बढ़ोतरी के दौरान, खाने के वक्त, किसी वक्त जब वो उसको सुलाने लगें या उससे बात करें या कोई लोरी सुनाएं, कोई कहानी सुनाएं, तो उसमें अगर ये 5 खुसूसियात शामिल कर दें तो वो यकीन करें कि वो आपका बच्चा एक बहुत ही कमाल का एक लीडर बन के निकलेगा। मैं 1 बाय 1 आपको बता देता हूँ। 5 अगर चीज़ें, टोटल 5 हैं, कोई बहुत लंबी लिस्ट नहीं है। सबसे जो पहली है वो ऑनेस्टी है, ईमानदारी है। आप जो है वो उनको बताएं कि वो अपने जो एथिकल वैल्यूज़ हैं, जो इखलाकियात हैं, उन पे कभी जो है कंप्रोमाइज़ ना करें, कभी भी कंप्रोमाइज़ ना करें, चाहे उनके लिए उनको कीमत अदा करनी पड़े। और ये ऑनेस्टी जो है ये बहुत बड़ा एक, ऑनेस्टी इज़ द बेस्ट पॉलिसी, हम बचपन में वो पढ़ा करते थे। तो ऑनेस्टी नंबर 1 है। नंबर 2 हार्ड वर्क है। जो हार्ड वर्क है, जो मेहनत है, जो आप काम करते हैं उसमें कभी भी आप शॉर्टकट इस्तेमाल ना करें, कभी भी शॉर्टकट। ये कौम जो है वो शॉर्टकट की वजह से बर्बाद हुई है, आपस की बात है। हम हमेशा हर काम में शॉर्टकट्स मारते हैं जिसकी वजह से हमें जो है वो तकलीफ़ उठानी पड़ती है, और बहुत ज़्यादा तकलीफ़ उठानी पड़ती है। और इसमें शॉर्टकट को आप छोड़ें और डायरेक्शनल हार्ड वर्क हो। ये नहीं कि शुतर बेमुहार की तरह बस आप हार्ड वर्किंग करते रहें, उसका कोई फ़ायदा नहीं होता। स्ट्रक्चर्ड और डायरेक्शनल हार्ड वर्किंग ये आप उनको सिखाएं। फिर एम्पैथी सिखाएं। यानी एम्पैथी से मुराद ये है कि दूसरों का ख्याल करें, दूसरों के लिए हमदर्दी अपने जहन में रखें। हमारे यहाँ ये अक्सर कहा जाता है कि कामयाबी आपको दूसरों की कॉस्ट पे मिलती है। मसलन आपने किसी और के कंधे पे रख के बंदूक चलाई या किसी और के सर पे पाँव रख के आप आगे बढ़े, ये किसी भी किताब में नहीं लिखा हुआ और किसी भी तरह से ये ठीक नहीं है। आप उसको एम्पैथी सिखाएं, आप लोगों को मिल के आगे साथ लेके चलें, और उसमें ज़्यादा कामयाबी होती है। और इसमें बहुत ज़्यादा एग्जांपल्स हमारे पास मौजूद हैं जिसमें मिल के लोगों ने एज ए टीम बहुत बड़े बड़े कारनामे सर अंजाम दिए। तो उसको ये सिखाएं कि एम्पैथी रखे, दूसरों को मिल के साथ हमदर्दी रखे दूसरों के बारे में भी, और उनको साथ लेके चले, एज ए टीम लेके चले। अच्छा, चौथी जो चीज़ है वो थैंकफुल है, शुक्रगुजार होना। हमारे यहाँ बहुत सारे लोग हैं जिनको अल्लाह ने बेशुमार नेमतें दी हैं, लेकिन वो शुक्रगुजार नहीं होते। वो बस ऊपर ही इधर उधर देखते हैं, दूसरों की एग्जांपल देते रहते हैं जी कि फ़लाँ के पास ये है, मेरे पास ये नहीं है, फ़लाँ ये कर गया, मैंने क्यों नहीं किया, वो इस तरह है, वो इस तरह है। आप उन्हें कहें कि जो अल्लाह ने आपको दिया है उसका शुक्र अदा करें और उससे आगे चलें। ठीक है, अपने आप को दूसरों के साथ कंपेयर ना करें, क्योंकि आप जो हैं वो यूनिक हैं, आप यूनिक है और आप जैसा कोई और नहीं है।
تو آپ اپنے آپ سے اپنے آپ کو کمپیئر کریں کہ میں پہلے کیا تھا اور ابھی کیا ہوں، میں نے کتنی امپرومنٹ کی ہے. تو وہ جو اچیومنٹس ہیں، وہ امپرومنٹس ہیں، ان کو آپ پچھلے اپنے ماضی کے ساتھ کمپیئر کریں. ادروائز کسی دوسرے انسان کے ساتھ آپ کمپیئر نہ کریں. تو تھینکفل ہوں، بس ہر حالت میں اللہ کا شکر ادا کریں. جو پانچویں اور آخری جو چیز ہے وہ ہے فیئر لیس، جو نڈر ہونا. ان کو ڈرنے سے بچائیں. مثلا ہم بچپن سے ان کے دماغ میں بہت زیادہ چیزیں ڈال دیتے ہیں کہ وہ بابا آ جائے گا، وہ کتا آ جائے گا، وہ بلی آ جائے گی، وہ بھاؤ آ جائے گا. عجیب عجیب قسم کے ہر ٹریڈیشن میں، ہر کلچر میں عجیب عجیب نام ہیں. ان کو صرف اللہ سے ڈرنا سکھائیں. دیٹس اٹ. ان کے دماغ میں کسی قسم کا فیئر نہ ڈالیں. اور وہ کوئی بھی غلطی کرتے ہیں تو وہ غلطی سے سیکھتے ہیں. آپ انہیں یہ بتائیں کہ غلطی جو ہے کرنے سے بندہ سیکھے گا. میں اکثر ایک ایگزامپل دیا کرتا ہوں کہ میں ایک ریسرچ ورک میں تھا کینیڈا کے اندر. تو وہاں کے جو انڈیجنس پاپولیشن ہے، جو ان کے لوکل لوگ ہیں، ان کے جو ٹرائبز ہیں، ان میں مجھے جانے کا اتفاق ہوا. تو وہ ہر کوئی کانفرنس، سیمینار یا کوئی بھی تقریب ہوتی تھی، اس سے پہلے نا ان کے جو ایلڈرز، بزرگ تھے، وہ آ کے کچھ پڑھتے تھے. اور وہ گھاس کی چھوٹی سی وہ انہوں نے بنائی ہوتی تھی، اس کو ہلکا سا وہ دھواں نکل رہا ہوتا تھا آگ لگا کے، جس کو ہمارے ہاں دھونی دینا کہتے ہیں. تو وہ اس کو لگا کے وہ دھونی دیا کرتے پورے ہال کو، اور ساتھ میں کچھ وہ دعائیں پڑھتے تھے اس کے ساتھ ساتھ. تو میں نے اس سے جب وہ تقریب ختم ہوئی تو میں اس ایلڈر کے پاس چلا گیا. تو بڑے احترام کے ساتھ میں نے اسے اپنا تعارف کرایا کہ میں اس طرح باہر سے ہوں، پاکستان سے ہوں. تو آپ جو وہ دھنی سی دے رہے تھے، اس کے ساتھ جو آپ دعائیں پڑھ رہے تھے کہ کین یو ٹرانسلیٹ دیٹ انٹو انگلش؟ تو انہوں نے کہا جی کہ بالکل میں آپ کو انگلش میں ٹرانسلیٹ. تو انہوں نے بڑی لمبی چوڑی انگلش کی ٹرانسلیشن کی. اس میں مجھے ایک بات ان کی یاد رہ گئی، اور وہ بات یہ تھی کہ انہوں نے کہا کہ ہم دعا کرتے ہیں، وہ ہولی اسپرٹ کہتے ہیں گاڈ کو، ہولی اسپرٹ. وہ کہتے ہیں کہ او ہولی اسپرٹ allow us to make at least 20 mistakes today so that we can learn something new. یعنی کہ وہ دعا کرتے تھے کہ ہمیں اے اللہ، جس طرح اگر ہم اپنی زبان میں اس کو ٹرانسلیٹ کریں تو اس میں وہ یہ دعا کرتے تھے کہ اے اللہ ہمیں 20 غلطیاں کرنے کی توفیق عطا فرما تاکہ ہم کچھ نیا سیکھ سکیں. تو یہ میرے لیے بڑی ایک عجیب سی بات تھی کہ یار ایک بندہ جو ہے وہ اپنے خدا سے دعا کر رہا ہے کہ مجھے غلطیاں کرنے کی توفیق عطا فرما. لیکن جب میں نے اس کی فلسفی کو دیکھا کہ یار وہ نئی چیز سیکھنے کے لیے آپ کو غلطی کرنی پڑتی ہے. اور آپ جب اپنے بچے کو اگر آپ غلطیوں سے روکیں گے، اس کو ماریں گے، اس کو وہ سیکھ رہا ہے. بچہ تو سیکھتا ہے. آپ نے اپنی لائف میں کوئی غلطیاں نہیں کی، بے شمار کی ہوں گی، تو اس سے آپ نے کچھ سیکھا ہی ہے نا، ایک اندر لیسن سیکھا ہوگا. تو جو بچے ہیں اس میں جو ڈر خوف ہے وہ آپ ختم کر سکتے ہیں اگر آپ اس کو بتائیں کہ کچھ کرنے سے، غلطی کرنے سے تو سیکھے گا، اور اس کو اسی طریقے سے آپ بلڈ کریں تو میرا خیال ہے کہ وہ ایک امیزنگ پرسنالٹی لے کے ابھرے گا. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں جو پیرنٹس کو پتہ ہونی چاہیے بچوں کے معاملے میں اسپیشلی، اور ایون ٹیچرز کو بھی پتہ ہونی چاہیے جو اسکول ٹیچرز ہیں. میں تو سمجھتا ہوں کہ یونیورسٹی ٹیچنگ جو ہے وہ بڑا آسان کام ہے. آپ کے سامنے ایڈلٹس بیٹھے ہوتے ہیں، سمجھدار ہوتے ہیں. یہ الگ بات ہے کہ اس میں کچھ ایسے ہوتے ہیں جو بالکل ہی بچوں کی طرح بیہیو کر رہے ہوتے ہیں، لیکن جو بچے ہیں ان کو پڑھانا بہت زیادہ مشکل کام ہے. اور جو میں ایڈلٹس کی بات میں شمائل اس لیے دی میں نے کہ جب میں پی ایچ ڈی والوں کو اور ماسٹر والوں کو پڑھاتا ہوں، تو آج کل میں پی ایچ ڈی والوں کو، تو جو بڑے سے بڑی مجھ سے بڑی ایج کے بھی لوگ ہوتے ہیں کلاس میں کئی دفعہ، تو وہ بالکل بچوں کی طرح بیہیو کر رہے ہوتے ہیں. جب وہ اسٹوڈنٹ کے طور پہ آتے ہیں نا، کلاس روم میں بیٹھتے ہیں، تو بالکل بچے بن جاتے ہیں. وہ اسی طرح جناب چھپا کے موبائل فون یوز کریں گے، تو بچوں کی طرح حرکت کریں گے، اور وہ کہیں گے جی سر بریک نہ لے لیں، یا اس طرح کی. مطلب وہ انجوائے کرتا ہوں میں بھی، اس کو برا نہیں مناتا، لیکن یہ ہے کہ وہ بالکل بچے بن جاتے ہیں. وہ کلاس روم میں آتے ہیں تو ٹپیکل اسٹوڈنٹ بن جاتے ہیں. تو یہ 5 جو چیزیں تھیں وہ میں آپ کے گوش گزار کرنا چاہ رہا تھا. اور میں 5 چیزیں دوبارہ گن لیتا ہوں. آنیسٹی ہے، ہارڈ ورک ہے، ایمپیتھی ہے، تھینکفلنس ہے، اور فیئر لیس ہے. یہ 5 چیزیں اگر آپ بچوں میں یہ چیزیں پیدا کر دیں، ان کے بلڈ کر دیں، تو یقین کریں کہ یہ قوم پہ آپ کو بہت بڑا احسان ہوگا. اور میں آپ کو یقین کے ساتھ یہ گارنٹی دیتا ہوں کہ آنے والے ٹائم میں نہ صرف وہ اپنے خاندان کے لیے بلکہ پورے ملک و قوم کے لیے بہت بڑا لیڈرشپ کا رول پلے کرے گا. اور 1 لاکھ منیمم 24 کروڑ میں سے 1 لاکھ بھی اگر ہم بچے تیار کرنے میں کامیاب ہو گئے، یقین کریں کہ 1 لاکھ انسان اس ملک کی تقدیر بدل سکتے ہیں، اور آنے والے دنوں میں ہم پوری دنیا پہ حکمرانی کر سکتے ہیں.
تو میرا خیال ہے کہ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.